Assalamu alaikum. Main hoon Khawaja Fahim aur aap dekh rahe hain Tantra Channel. Aaj hum aapko wahid ekil dono ka pehla dikha rahe hain. Yahan aaj bhi halki halki hulki aur chalni hai. لمعی لہلہاتی ہوئی خوبصورت اور سرسبز فصل ہوا سے ہلتی ہوئی انتہائی خوبصورت لگتی ہے اس کے پیچھے موجود گاؤں اور قصبے انتہائی خوبصورت نظر آتے ہیں پرندوں کی خوبصورت چہچہاتی آوازیں دور پہاڑوں کی چوٹیاں اور ان کے اوپر گھنے بادل ابھی ابھی یہ بادل رات کو چھپے سے وارڈ میں داخل ہو جاتے ہیں اور بارش برسا کے صبح تک واپس چلے جاتے ہیں یہ تمام بادل پاکستان کے شمالی علاقوں سے آگے بڑھتے ہیں اور رات کے ٹائم واقعات میں آتے ہلکی ہلکی بارش کا موجب ہوتے ہیں.